ये जो टारगेटेड एक रेफरेंस है, हम तमाम सूबाई जितने भी काउंसिल्स हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल और हमारे जैसे ही रेफरेंस की समाप्त शुरू होगी उसके नतीजे में फिर हम तमाम जितने भी बॉडीज हैं यहाँ बैठ के अपने आने वाले रेफरेंसेज हैं, अगर ये बंद ना हुए तो फिर हम भी एक सी सैप्लाई दीवार के सामने खड़े होंगे। محمد و صلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز عیسیٰ صاحب جو ہمارے فارمر چیف جسٹس بلوچستان رہے اور اب ہمارے جسٹس آنریبل عزت ماؤ کہاں ہیں ہمارے یہ شہدا کے لیے کس نے بتایا کہ وہ شہید کنہوں نے کیا کیوں کیا گیا ہمیں کیوں مارا گیا ہمیں ہمارے ساتھ یہ ظلم بلوچستان کے ساتھ کیوں کرتے ہو آج بھی یہ چیف جسٹس یہ جسٹس ہمارے بلوچستان سے تعلق رکھتا ہے ہمیں افسوس ہے ہم اس افسوس کے ساتھ اس قانون کی عملداری کے لیے ان ججوں کے غیر جو غلط ججوں کے فیصلے ہیں ان کو ہم کنڈم کرتے ہیں ہم یہ کہنا چاہتے ہیں تمام وکلا برادری یہ بتانا چاہتی ہے کہ ہم قاضی فائز صاحب کے غیر قانونی ریفرنس کے خلاف ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس جو ریفرنس میں معذرت کے ساتھ ہمارے تمام ساتھیوں نے تمام نعرے لگائے ہیں اس نعروں میں یہ بات سامنے ہو رہی ہے کہ وہ جو قوتیں ہیں وہ یہ دیکھ لیں کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے اب یہ ملک میں غیر قانونی ہم سول سپرمیسی چاہتے ہیں سول سپرمیسی ہم یہ سپرمیسی نہیں دیکھیں گے نہ دیکھنا چاہتے ہیں خدا لیا ہمیں ترقی کرنے دیں ہمیں آگے بڑھنے دیا جائے ہم اس ملک کی صوبے کے لیے کرنا چاہتے ہیں ہمارے ملک میں امن نہیں ہے کیوں نہیں ہے اس خوشحالی کے لیے ہم سب کٹھے ہیں تو میری گزارش ہے اس میڈیا کے توسط سے آپ اس میسج کو آن کریں بتائیں تمام پورے ملک کو بتائیں کہ یہ ملک ہمارا ہے ہم پاکستان کے لیے کھڑے ہیں مر رہے ہیں جانے دیں ہم بلوچ پشتون پنجابی سرائکی سندھی ہر قوم ہزارہ قوم یہ سب اس ملک کے لیے جان دے رہے ہیں اور اس ملک کے لیے ہم کٹھے ہیں کے ساتھ کھڑے ہیں ہم اپنے ایماندار ججز کے ساتھ کھڑے ہیں